من الشيطان الرجيم. بسم الله. ਜ਼ਾਦੀ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਕਿ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਿਬਾਸ ਮੈਂ ਆਪ ਬਣਾਇਆ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਬਿਲਾਲ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਨਜ਼ਮ ਹੈ ਤੇ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਆਪੇ ਹੀ ਹਾਂ ਪਿੱਛੇ ਨਾਲ ਜਾਣੀ ਹੈ ਮਕਤਲੇ ਅਸਰ ਮੈਂ ਮਰਨੇ ਸੇ ਬਚਾ ਰੱਖਾ ਜੀਓ ਖੂਨ ਕੇ ਮਾਤਮ ਨੇ ਮੇਰਾ ਖੂਨ ਬੜਾ ਰੱਖਾ ਬੋਖਲਾਹਟ ਨੇ ਜੋ ਫਤਵੋ ਕੀ ਫਰਾਵਾ ਬੁਖਲਾਹਟ ਮੈਂ ਜੋ ਫਤਵੋ ਕੀ ਫਰਾਵਾਨੀ ਹੈ ਹੋਸ਼ ਮੁਫਤੀ ਕਾ ਮੁਹਰ
حاضری ضروری ہے، حاضری ہو گئی، چار پانچ شعر ہے تے ایک قصیدہ ہو بھی پڑھاں گا پھر حاضری مکمل ہوئے گی. بسم اللہ کرا. ہاں جی او میں کلا ہی آیا ہوں. بکھلاہٹ میں جو فتنوں کی فراوانی ہے، ہوش مفتی کا محرم نے اڑا رکھا ہے. بابا جی میں بڑا گھٹ پڑے، پہلے شیر چلو آج پڑھنا. ختم ہو ہی نہیں سکتی کبھی اردو کی مٹھاس، ختم ہو ہی نہیں سکتی کبھی اردو کی مٹھاس. پیاس کے ذکر میں کوثر کا مزار رکھا ہے مقتلِ عصر میں. ہر عزادار جو بھی نظر اللہ نیاز حسن، ختم ہو ہی نہیں سکتی کبھی اردو کی مٹھاس، پیاس کے ذکر میں کوثر کا مزہ رکھا ہے. لو مولا دی قسم، ویسے میں آج تک نہیں آکھیا کہ آئندہ سال تک شعر یاد رہے گا. بسم اللہ آج تک نہیں آگے، آئندہ سال یا چھ مہینے یا تر مہینے، آج شام تک دا وعدہ کرنا نہیں کافی ہے. چھ مہینے سال پورا یاد رہے بندے باہر نکلتے بھول جاندے، تر مہینے نہیں چھ مہینے نہیں، شام تک دا وعدہ کرنا. شیر دا نشا بٹھاؤ ذرا آزادار، بہ جا کسی دے گٹیاں بہ جا. کیا بات سونا نا، جڑا نعرہ نہ لاوے نہ نعرے والا رنگ لا، کیا بات. آزادار ملانگے جی آنکھیں بھی انہوں نعرے والا مارے متا پوری ہو جائے. آزادار سلامت رہو وسط رہو. میں کیا آج شام تک دا وعدہ، اور میری ذاتی حسرت ہے کدی بلال کاظمی صاحب نے ملاقات ہوئے میں پیرا تے ہاتھ ضرور رکھنے ان سے یہ زیادہ دے اے شیر واسطے. بابا جی جڑا شیر لکھیا ہے، اکثر ممبر دے تے علم ہوندا نا، علم علم نو مد نظر رکھ دیو، منظر کشی کیتی ہے. کاظمی صاحب نے لکھیا ہے، ایک اشارہ ہے یہ ممبر پہ علم غور کرو. کیڑا ایک اشارہ ہے یہ منبر پہ علم غور کرو، جیسے حیدر کو پیغمبر نے اٹھا رکھا ہے مقتلِ عصر میں. آباد رہو وسط رہو. جس طرح بابا جی نے پھوڑی بچھائی ہے نا، ہر آزادار کی حسرت بیان کیتی ہے کاظمی صاحب نے، کہ جڑا بھی پھوڑی بچھاندا ہے ان دی ایک حسرت ہے. وہ حسرت کیڑی ہے کہ آسمانوں کو بچھا دو میرے گھر میں یا رب. حسرت آزادار، آسمانوں کو بچھا دو میرے
سلامت رہو وسط رہو بابا جی. نام ہے بلال کاظمی. بلال ایتھے شعر وچ مولا دے مدہ خان زومن استعمال ہے بلال دا استعمال ویکھنا کہ انہوں نے لکھا ہے کہ یہ اذان تو نمازی کو جگاتی ہے بلال. یہ اذان تو نمازی کو جگاتی ہے بلال. مسجدوں کو علی اکبر نے جگا چلو. اکثر بندے آخ دیں کہ اور نہیں تے دو چار بندے گڈی تک پہنچتے مل ہی جانے پرانا ہی پڑھ دیتے ملتے ہیں. حالانکہ اسی آج تک تم مجبور نہیں کیتا کوئی نوی سلوار سنا. آپ سب روز وہی سنا جائے شروع کیتا چاچے زور کم پتا سادہ تو ہے ہی نہیں. سلسلہ طے کرنا ساری رات دا جاگیا.
جیو بہ کے بے شک پڑھا دیو ہاں میرا بھائی ہے مولا دا عظیم ادا خان ہے تقی خان بیٹھ کے بے شک پڑھا دو خیر بیٹھ تھلے بتو تھوڑا تھوڑا لگے رہو خدا سامنے محترم